اس دنیا میں دو فرشتے آئے, ہاروت اور ماروت. جب ان میں وہ نفس ڈالا گیا, انہوں نے بھی زوروں سے شادی کرنے کی خواہش کری. اگر وہ شادی کر لیتے تو بچے تو ہو ہی جاتے ہیں. اس وقت لوگ ان کو بشری کہتے تھے, ہاروت اور ماروت کو, لیکن اب کہتے ہیں دو فرشتے انسانی شکل میں آئے تھے. اسی طرح یہ نور بشر کی شکل میں آیا.